जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोग? खैरियत से? ले जनाब, पीटीआई के चेयरमैन 15 मिनट में तब्दील हो गए। सिर्फ 15 मिनट में चेयरमैन पीटीआई बदल गए। चेयरमैन पीटीआई 15 मिनटों में कैसे बदले, ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को चैलेंज करने का फैसला कर लिया गया है और यह फैसला हो गया है कि अब गौहर खान साहब ज्यादा अरसे तक पीटीआई के चेयरमैन नहीं रह सकेंगे। यह फैसला किसने किया है और इसके लिए क्या क्या किया जाएगा, यह भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और अब यह केस चीफ इलेक्शन कमिश्नर के दफ्तर में पेश होगा और वहां पे फैसला होगा कि पीटीआई ने इलेक्शन कैसे करवाए, क्यों करवाए और इनका जो नतीजा है उसकी क्या आईनी और कानूनी हैसियत है। यह फैसला वहां पे क्यों होगा, यह भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुक्म दिया था कि 2 दिसंबर से पहले पहले आपने अपनी पार्टी के अंदर इलेक्शन करवा के बाकायदा जो ओहदेदारान हैं उनकी फहरिस्त इलेक्शन कमीशन के अंदर जमा करवानी है। बहरहाल इस हुक्म के ऊपर अमल दरामद हुआ और पहली तारीख को गौहर खान साहब ने कागजात नामजदगी हासिल किए पार्टी की तरफ से। फिर उन्होंने अप्लाई किया बतौर चेयरमैन इलेक्शन लड़ने का और उसके साथ साथ बाकी जो साहबान हैं, ओहदेदारान हैं, उनके लिए भी फॉर्म जारी किए गए और उसके बाद फिर ये इलेक्शन हुआ। आज जब इलेक्शन हुआ तो ये इलेक्शन 15 मिनट के अंदर अंदर तकमील तक पहुंच गया और इसके बाद इसके रिजल्ट्स भी जारी कर दिए गए और इन रिजल्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज से जो चेयरमैन है उनका नाम है बैरिस्टर गौहर अली खान साहब और इसके साथ साथ जो मरकजी जनरल सेक्रेटरी हैं वो हैं उमर अयूब साहब। फिर पंजाब की जो सदर हैं वो यास्मीन राशिद साहब हैं। फिर बलूचिस्तान के जो सदर हैं वो मनीर अहमद बलोच साहब हैं और फिर केपीके के जो सदर हैं वो अली अमीन गंडापुर हैं और सिंध के जो सदर हैं वो अलीम आदिल शेख साहब हैं। और ये सारा फैसला जो है 15 मिनट के अंदर हुआ और ये तमाम ओहदेदार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। इनके मुकाबले में किसी ने कागजात ही जमा नहीं करवाए। जब कागजात जमा नहीं करवाए तो ज़ाहिर है फिर इलेक्शन करवाने की ज़रूरत ही नहीं थी। फिर वहाँ पे ना वोटर लिस्टों की ज़रूरत थी, ना वहाँ पे फिर प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की ज़रूरत थी, ना फिर वो कैंपेन करने की इजाज़त थी किसी को, क्योंकि ज़ाहिर है जब बिला मुकाबला होगा कि कोई मुकाबले में आएगा ही नहीं तो फिर ज़ाहिर मामला तो वहाँ पे सेटल हो जाएंगे। लेकिन ये इस लिहाज से ये इलेक्शन बड़ा मुनफरद है कि ये इलेक्शन एक सियासी जमात के अंदर हुआ है और एक ऐसी सियासी जमात के अंदर हुआ है जो अपने आप को डेमोक्रेटिक कहती है और जिसका ये दावा है कि पाकिस्तान को अगर चलाना हो तो फिर डेमोक्रेसी के ज़रिए चलाया जा सकता है, जिसके अंदर चिट से या परवाने से या फिर सिलेक्शन से किसी शख्स का इंतखाब नहीं होना चाहिए। ये क्लेम किया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ये कह रही है कि मियां नवाज शरीफ साहब को जो पाकिस्तान लाया गया है उनको सिर्फ और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए लाया गया और उनके लिए सारे सिस्टम को नरम किया जा रहा है, उसको स्मूथ किया जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन सकें। एक एतराज़ उनके ऊपर किया जाता है। फिर इस जमात की तरफ से मसलसल ये एतराज़ भी किया जाता था कि पार्टियों के अंदर मलूकियत है, शहनशाहियत है, कि जिस तरह बादशाह का बेटा बादशाह बनता है बिल्कुल इसी तरह पार्टियों के अंदर बड़े साहब जो हैं उनका जो बड़ा साहबजादा होगा या फिर जिस अपनी फैमिली के शख्स को वो मुनासिब समझेंगे उसको उसके तख्त पर बिठा देंगे पार्टी के और उसके बाद वो पार्टी को गवर्न करेगा, पार्टी को चलाएगा। ये एतराज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मुसलसल किया जाता था। लेकिन जब इलेक्शन हुए और इमरान खान साहब ज़ाहिर है उसके अंदर इलेक्शन नहीं लड़ रहे थे, फिर तमाम ओहदेदारों का इलेक्शन नहीं हुआ, इन सब की सिलेक्शन हुई है और इन सब को एक चिट के ज़रिए नामजद कर दिया गया और फिर इनको बना भी दिया गया। अब एक बहुत बड़ा सवाल है कि एक ऐसी सियासी जमात जो पूरे पाकिस्तान के कल्चर को बदलना चाहती है वो आज तक अपने कल्चर को तब्दील नहीं कर सकी। जब उसके इलेक्शंस होते हैं तो उम्मीदवारों के मुकाबले में कोई उम्मीदवार ही खड़ा नहीं होता और जब उम्मीदवार खड़ा नहीं होता तो फिर वोट भी नहीं डाले जाते और जब वोट भी नहीं डाले जाते तो एक शख्स ऐलान कर देता है और वो शख्स चीफ इलेक्शन कमिश्नर है पार्टी का, जो ज़ाहिर इमरान खान साहब की तरफ से नामजद थे, नियाजुल्लाह खान नियाजी साहब ऐलान कर देते हैं और फिर उस ऐलान को तस्लीम कर लिया जाता है। अब जब ये ऐलान हुआ तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से तो रद्द अमल आना ही था इसका। सब ने कहा कि लें जी ये पार्टी जो ये कहती थी कि हम इलेक्शंस पे बिलीव करते हैं, उन्होंने अपने जो ओहदेदार हैं उनको इलेक्ट कर लिया। ये जाहिर है सारी सियासी जमातों की तरफ से ये रद्द अमल आया, लेकिन 2 रद्द अमल बड़े खौफनाक थे। एक तो अकबर एस बाबर साहब का है जो बुनियादी रुकन इस जमात के और जो क्लेम करते हैं कि इमरान खान साहब ने फॉरेन फंडिंग हासिल की थी अपनी पार्टी को चलाने के लिए, पाकिस्तान के अंदर अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए, और ये बानी रुकन थे। इमरान खान साहब के साथ मिलकर इन्होंने पार्टी बनाई थी। फिर जब पार्टी इक़्तिदार में पहुंचने लगी तो फिर इनके साथ इनका एक इख्तलाफ पैदा हो गया। फिर उसके बाद जितना अरसा इमरान खान साहब हुक्मरान रहे
اس دوران یہ سڑکوں کے اوپر خوار ہوتا رہے، کبھی الیکشن کمیشن، کبھی الیکشن کمیشن سے باہر. تو یہ ایک درخواست کے بعد دوسری درخواست کے بعد تیسری درخواست لے کے پھرتے رہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خوفناک قسم کی ٹرولنگ ان کی ہوتی رہی. لیکن اب ظاہر ہے یہ پارٹی کے اندر موجود بھی ہیں، اور پارٹی نے ان کو فارغ کر دیا تھا، لیکن یہ ہائی کورٹ چلے گئے تھے، اور ہائی کورٹ نے ان کو پروانہ دے دیا ہے کہ آپ پارٹی کے بنیادی رکن ہیں اور کوئی شخص آپ کو اس رکنیت سے فارغ نہیں کر سکتا. تو اکبر ایس بابر صاحب ایک لحاظ سے پارٹی کا حصہ ہیں اور ان کو پارٹی سے بھی فارغ نہیں کیا گیا. لیکن یہ ایک توانا آواز ہے اس عمران خان صاحب اور پارٹی کے خلاف، اور یہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی کے اندر کلچر بدلنا چاہیے اور ایک جمہوری کلچر ہونا چاہیے. پھر ان کا یہ کلیم بھی ہے کہ جو پارٹی کے پرانے جو رکن ہیں، جو پرانے ان کے کارکن ہیں، ان سب کو ملا کے دوبارہ بنیادی دھارے میں، مرکزی دھارے میں لانا چاہیے. تو اکبر ایس بابر صاحب اس وقت ظاہر سڑکوں کے اوپر ہیں اور عمران خان صاحب کا ڈٹ کے مقابلہ بھی کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جب الیکشن ہوئے تھے، جس دن کاغذات نامزدگی جمع ہونے تھے، اس دن یہ پارٹی کے دفتر گئے تھے، اور وہاں جا کے انہوں نے درخواست دی کہ مجھے نامینیشن پیپرز جاری کیے جائیں، میں چیئرمین کا الیکشن لڑنا چاہتا ہوں. لیکن جو پارٹی کے اندر موجود لوگ تھے ان سب کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے پاس تو ایسے کوئی پیپرز ہیں ہی نہیں جو آپ کو دیے جائیں. تو بار بار یہ کلیم کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ جی پیپر دیں، میں الیکشن لڑنا چاہتا ہوں، لیکن انہیں وہاں سے جواب دے دیا گیا. اور آج انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، اور پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ میں اب اس الیکشن کو چیلنج کروں گا. تو میری انفارمیشن کے مطابق اکبر ایس بابر صاحب اب چیف الیکشن کمیشنر کے پاس ایک درخواست دینے لگے ہیں، اور وہاں جا کے یہ کلیم کرنے لگے ہیں کہ پارٹی کا الیکشن ٹھیک نہیں ہوا، اور آپ پارٹی سے کہیں کہ جن جن لوگوں نے ووٹس دیے ہیں ان سب کے جو ووٹر لسٹ ہے ان کی، وہ الیکشن کمیشن کے سامنے پیش کی جائے، اور جو پریزائڈنگ آفیسرز تھے ان کی فہرست بھی پیش کی جائے، اور پھر جب باقاعدہ جو پروسیجرز تھا اس الیکشن کا وہ بھی بتایا جائے کہ کس پروسیجر کے تحت ہوا ہے، اور اس پروسیجر کی قانونی اور آئینی حیثیت کیا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے کہ کیا یہ الیکشن واقعی الیکشن تھا یا پھر یہ ایک سلیکشن تھی. تو میری اطلاعات کے مطابق اکبر ایس بابر صاحب کی درخواست جمع ہونے والی ہے، اور اس درخواست کے بعد باقاعدہ اس ایشو کو ٹیک اپ کیا جائے گا، اور ٹیک اپ کرنے کے بعد چیف الیکشن کمیشن یا الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک لیٹر پاکستان تحریک انصاف کو جائے گا، اور تحریک انصاف سے پوچھا جائے گا کہ آپ بتائیں کہ آپ نے کس پروسیجر کے تحت چیئرمین کا الیکشن کیا ہے یا پھر صوبائی صدور کا الیکشن کیا آپ نے. اور پھر ان سے یہ پوچھا جائے گا کہ ووٹر لسٹیں کہاں تھیں، اور جو ووٹرز ہیں ان کے کریڈینشلز کیا تھے، ان کی بیک گراؤنڈ کیا تھی، اور پھر کیا تمام امیدوار جو اس الیکشن میں شریک ہونا چاہتے تھے کیا ان کو مناسب ٹائم دیا گیا تھا، کیا ان کو الیکشن کمپین کی اجازت دی گئی تھی، موقع دیا گیا تھا، اور پھر اکبر ایس بابر صاحب کو آپ نے کس قانون کے تحت کاغذات نامزدگی نہیں دیے اور وہ الیکشن کیوں نہیں لڑ سکے. تو جب یہ سوال کیے جائیں گے تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان کے وکلا پیش ہوں گے، لیکن وہ کوئی تسلی بخش جواب نہیں دے سکیں گے. تو میں آج بھی یہ کلیم کر سکتا ہوں، آج کے دن جب یہ نئے ان کے چیئرمین الیکٹ ہوئے ہیں، کہ یہ تقرریاں زیادہ دیر تک نہیں چل سکیں گی، اور بیرسٹر گوہر علی خان صاحب شاید ایک آدھ مہینے کے چیئرمین ہوں، اور اس کے بعد ان کا یہ عہدہ ختم کر دیا جائے اور پارٹی سے کہا جائے کہ آپ دوبارہ الیکشن کروائیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان تمام الیکشنوں کو کالعدم قرار دے کے پارٹی کو ایک شو کاز نوٹس جاری کر دیا جائے کہ جب آپ سے کہا گیا تھا کہ آپ نے الیکشن کروانا ہے تو آپ نے پھر آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی، اور آپ نے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کیوں کی، یہ ان سے پوچھا جائے گا. تو میرا خیال یہ ہے کہ آج جو کامیابی پاکستان تحریک انصاف کو ملی ہے اور جو امیدوار اس وقت مبارکباد سمیٹ رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ یہ 10-15 دن سے زیادہ امیدوار یا 10-15 دن سے زیادہ عہدیدار رہ سکیں گے، کیونکہ ان کے عہدوں کو عنقریب چیلنج کیا جائے گا. اور یہاں پہ جو اکبر ایس بابر صاحب ہیں وہ پل ڈیٹ کی مثال بھی دیں گے، کیونکہ پل ڈیٹ کے جو سربراہ ہیں احمد بلال محبوب صاحب، انہوں نے بھی اس الیکشن کو ریجیکٹ کر دیا، اور ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ الیکشن کے لیے پروسیجر کو فالو نہیں کیا گیا. تو ان قریب میرا خیال ہے کہ ایک نیا پنڈورا باکس کھلنے لگا ہے، اور اس پنڈورا باکس کے اندر سے جو چیزیں نکلیں گی اس سے پاکستان تحریک انصاف کو مزید ایک دھچکا لگے گا. تو یہ جو نئے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے آئے ہیں، اب یہ چیئرمین کو زیادہ عرصہ تک چیئرمین نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ اکبر ایس بابر صاحب میدان میں کود چکے ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ اب چیف الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی اپنا رول پلے کرنے لگے ہیں. اور ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر علی صاحب کے اوپر بہت زیادہ اعتراضات بھی کیے جا رہے ہیں، کہ اعتراض یہ بھی کیا جا رہا ہے، پارٹی کے اندر سے اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جو شخص 2021 میں پارٹی میں شامل ہوا تھا اسے چیئرمین بنا دیا گیا، اور جو 1996 میں عمران خان صاحب کے ساتھ جنہوں نے پارٹی کی داغ بیل رکھی تھی
ان کو نامینیشن فارم تک نہیں دیا گیا اور ان کے لیے دروازے بند کر دیے گئے. تو اگر آپ کی پارٹی کے اندر یہ جمہوری کلچر ہے اور اس کو اگر آپ جمہوریت کہتے ہیں تو پھر آنے والے دنوں میں آپ پاکستان کے اوپر جب حکمرانی کریں گے تو کس قسم کی جمہوریت لے کر آپ آئیں گے؟ تو عمران خان صاحب کا یہ جو فارمولہ تھا مجھے آج کے دن تو یہ ناکام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس سے مزید جو عمران خان صاحب کے لیے مشکلات ہیں اس میں اضافہ ہو جائے گا، اور ساتھ ساتھ بیرسٹر گور علی خان صاحب کے اوپر بھی، کیونکہ آتے ہی ان کے اوپر بھی لیٹیگیشن شروع ہو جائیں گے.